السلام علیکم دوستو، آج کے آغاز کرتے ہیں اللہ کے پاک نام سے جو بہت مہربان نت رنگ بنولا ہے۔ آج مالا من کہہ رہے ہیں کہ نا ہم اب کسی ہوٹل میں جا کے نہ کھانا کھائیں، ابھی ہم چل پڑے ہیں ہوٹل کی طرف۔ آپ میرے ساتھ رہنا اور میرے سبسکرائب چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا، ٹھیک ہے؟ تو دیکھتے ہیں کتنا مزے کے ہے۔ ہم سب سے پہلے تو لیتے ہیں ہاتھ، اس کے بعد کھائیں گے پلاؤ۔ ہم نے آڈر دے دیا پلاؤ کا، ابھی تھوڑی دیر میں ہمارا پلاؤ آ جائے گا۔ تو یہ دیکھیں ہمارا یہ پلاؤ آ گیا، تو اب ہم اس کو نا کھانے لگے۔ یہ چائے بھی پینی ہے۔ پلاؤ بھی بڑے مزے کا تھا، میں نے چائے بھی پی، تو بہت انجوائے کیا۔ اب ہم چل پڑے ہیں گھر کی طرف، تو ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا گھر کی طرف جانے۔ تو دوستو اب آج کے لیے اتنا ہی، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔